Sulastan minet, sula joh minet, nisa har lachib sale loh minet. Khola yo chachok yang imin mana सजदे चंद अशी यारी सजदी। मेरे ख़्याल में शेख साहब की अंदर जितनी भी खूबियाँ हैं वो इसी में है। नी सहर लचीब सल लुख मिनत, और उसी पर शेख साहब फरमाते हैं खोला यो चछो, यानी पूरी दुनिया एक तरफ और अल्लाह ने जो उनको ये नियामत अता किया है इसी पर शेख साहब राज़ी हैं। सरज़मीन शिकर को अल्लाह ताला ने अपनी फयाजियों से मालामाल किया हुआ है। जहाँ एक तरफ सर्ब फलक चोटियाँ दुनिया के मुहमजों के लिए दावत नज़ारा देते हैं, वहाँ मरदुम खेज़ी में इसकी कोई मिसाल नहीं। इस सरज़मीन पर ऐसे ऐसे गौहर नायाब अफराद पैदा हुए जिनके कारनामे ज़रीन हरूफ से लिखने के काबिल हैं। इल्म अदब की सरज़मीन शिगर ने वो शोहरत याफ्ता शख्सियतों को जन्म दिया जिनकी तख्लीक़ात पर आज दुनिया अंगुश्त बदंदान है। आसमान इल्म अदब पर चमक कर लोगों की आँखों को खेरा करने वाली हस्ती अब्बास अलैहिर्रहमा के इल्मी व अदबी कारनामों की गुत्थियों को सुलझाने में बड़ी बड़ी हस्तियाँ बेबस नज़र आती हैं। अब्बास अलैहिर्रहमत के बाद भी शिगर के बासियों ने इल्म व अदब पर हुक्मरानी को शिगर से बाहर जाने नहीं दिया। राजा मोहम्मद अली शाह सबा और शायर चहार ज़बान हज़रत शेख ग़ुलाम हुसैन सहर ने इल्म व अदब की हुकूमत पर अपना तसल्लुत कायम किए हुए हैं। शेख ग़ुलाम हुसैन सहर की शख्सियत, इल्मी कारनामे, किरदार और तर्ज ज़िंदगी ने बड़े बड़े नामवर इल्मी, अदबी, सियासी शख्सियतों को अपना दीवाना बना रखा है। वो कौन सी खूबियाँ हैं जिनको देखकर हर तबक़े ज़िंदगी के लोग दीवानावार उनकी तरफ खींचे चले आते हैं। आज के तरक्की याफ्ता महज़्ज़ब तालीम याफ्ता दौर में भी लोग शेख सहर साहब के अंदर छुपी हुई सलाहियतों को जानने से कासिर हैं। माशरे में उनकी वो मुकाम और कदर नहीं जिसके वो हक़दार हैं। शेख साहब के कलाम की सबसे बड़ी खूबी यह है कि उन्होंने शायरी में न किसी की तक़लीद की और उन्होंने ऐसा रास्ता इख्तियार किया कि न कोई उनकी तक़लीद कर सकते हैं। बल्ती शायरी को अब्बास अलैहिर्रहमा, राजा हुसैन अली खान मुहिब, राजा मोहम्मद अली ख़ान ज़ाकिर और बाजौहर ने जिस मुकाम तक पहुँचाया था, दौर जदीद में शेख साहब ने भी बल्ती शायरी को उस मुकाम से नीचे उतरने नहीं दिया। शेख साहब ने अपने कलाम की इमारत को इतना ऊंचा उठाया कि हम देखते हैं कि वो बुलंदी के मज़मून न लाए, आसमान से तारे उतार दें। कदरदानों से फ़कत दाद न ले रहे हैं, परस्तिश ले रहे हैं। शेख सहर साहब ने एक तरफ सर्फ़ व नहव, मंतिक, कलाम और फ़लसफ़ा के उलूम को बल्ती शायरी में दाखिल कर दिया, तो दूसरी तरफ उन्होंने फसाहत व बलागत के सारे उसूलों के इस्तेमाल को भी रिवाज दिया। हम जहाँ उनके कलाम में मौज़ून व मुनासिब अल्फाज में हक़ाइक़ की मंजर कशी, बुलंद तख़य्युल, तह तर तह गहराइयाँ, जज्बात, कैफियत और महसूसात का इजहार पाते हैं, वहाँ हमें जा बाजा तशबीहात, इस्तिआरात, तलमीहात वग़ैरह की भरमार नज़र आती है। फ़नी एतबार से शेख सहर का कलाम बल्ती शायरी में मुनफरिद दर्जा रखता है। यही वजह है कि उनका कलाम उलमा, शोरा, असातिज़ा और अवाम नास के दरमियान यकसान तौर पर मकबूल हैं। उनके हर शेर में फसाहत व बलागत के साथ साथ सनाए व बदाए के बेशुमार नमूने मिलते हैं। उन सब को अहाता तहरीर में लाने की इस मकाले में गुंजाइश नहीं, लिहाजा हम यहाँ सिर्फ चंद फ़नी मिसालों पर ही इत्तिफ़ा करते हैं। पहला, सनत तज़ात और हुस्न तालील। शर्बी निमला जस नयाला छन चिमाथोंफिन जस छन पोला यांग दम से निमीर दोन लमासोंफिन नमखोर पोला योजस इरी ड्रिम्फ्लाक लंगा ओंफिन नमथा पोला जस नासी तबिस्ता से नक्योंफिन। इन अशार में यहाँ में तज़ात के साथ साथ हुस्न तालील की भी बेहतरीन मिसालें मिलती हैं।
معنی کے لحاظ سے ایک دوسرے کے ضد کو یہاں میں تضاد اور ایک چیز کو ثابت کرنے کے لیے ایسا سبب بیان کرنا جو فی الواقع اس کا سبب نہیں ہوتا حسن تعلیل کہتے ہیں۔ شربی نیما اور چھن کے ساتھ ساتھ نمکھور اور نمتھن تضاد ہیں اور ان کے اسباب بیان کرنے میں حسن تعلیل کا اعلیٰ نمونہ پیش ہوا ہے۔ سنت نمونہ سوسستروک پونی نالا چھوا مابیوس لیس دیمت اشی نانا درا مابیوس نالا یانس کیورے سولس گوا مابیوس لیس دیمت اشی نانا درا مابیوس۔ یہ شعر صنعت مقابلہ کا بہتر نمونہ ہے۔ اللہ اور بندہ کا مقابلہ پیش ہے۔ سوسستروک پونی اس کے مقابلے میں نالا چھوا مابیوس، اور اسی طرح نالا یانس کیورے کے مقابل سولس گوا مابیوس لا کر صنعت مقابلہ کا بہترین نمونہ پیش ہوا ہے۔ یہاں میں تناسب تب ست پا پولو تیان سے ٹھڑان بیانا پویون پو ٹھوک بر لبو ست کھوکھولی میں چھک پھی مایون پو چون سے پھیکھوت خون بے سے ڈرون سکول بھی رویون پو یو میت پچی گی پھر بانا شویت میت پی کھایون پو میت بانا کھتاک میونگی کھباق ید زر تمزس توتا سی خوریل سب پھیخ پیرو چھم بانا چھم زس۔ مسدس کے اس بند میں یہاں میں تناسب کا وہ اعلیٰ نمونہ پیش ہوا ہے جس کی مثال کسی دوسرے شاعر کے کلام سے ملنا ممکن نہیں۔ اس کے ایک ایک مصرعے میں معنی و بیان کا ایسا خزانہ چھپا ہوا ہے کہ اگر اس کی شرح کی جائے تو ایک مکمل کتاب بن جائے۔ ایہام کے معنی وہم میں ڈالنا ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ کلام میں ایسا لفظ لایا جائے جس سے سننے والا تھوڑی دیر کے لیے وہم میں پڑ جائے۔ ایسے لفظ کے عموماً دو معنی ہوتے ہیں، ایک معنی قریب اور دوسرے معنی بعید۔ سننے والے کا ذہن معنی قریب کی طرف منتقل ہوتا ہے، لیکن غور کرنے پر معلوم ہوتا ہے کہ شاعر کی مراد معنی بعید سے ہے۔ میں صرف مسدس کے اس بند کی پہلے مصرعے کی طرف اشارہ کرنے کی کوشش کروں گا، یعنی تب ست پا پولو تیان سے ٹھڑان بیانا پویون پو۔ اس مصرعے میں معنی قریب پویون گھر کے نزدیکی زرخیز کھیت کو کہتے ہیں۔ کھیت نرم کرنے کے بعد ہی اس میں اچھی فصل کی توقع رکھ سکتے ہیں۔ گھر کے نزدیکی زرخیز کھیت میں فٹ بال کھیل کر زمین کو سخت کرنے کے بعد اچھی فصل کی توقع ابس ہے۔ معنی بعید بلتستان کے باسی ہے جو مردم خیز اور اسلامی طرز معاشرت کے حامل ہیں۔ اس سرزمین میں غلط نظریات اور قوم کو ٹکڑوں میں تقسیم کرنے کی حرکتیں کرنے کے بعد قومی اتحاد کی توقع کرنا ابس ہے۔ یہاں میں تناسب کی دو قسمیں ہیں، یہاں میں مرشح، یہاں میں مجردہ۔ اگر شعر میں معنی قریب مراد لیے ہوں تو اسے یہاں میں مرشح کہتے ہیں، اور اگر شعر میں معنی بعید مراد لیے ہوں تو اسے یہاں میں مجردہ کہتے ہیں۔ مرات النظیر، مراد کے معنی ملحوظ رکھنا اور نظیر کے معنی مثال، ایک چیز کی مناسبت سے کلام میں مماثل چیزوں کو جمع کر دینا۔ کھسکوری چھرنگ چھوکمونی برنگ مندوغی لومے گل اسکت زرد چے گلاب لچوک یعنی من منا شزدے چن اشی یری شزدے۔ اس شعر میں چھرنگ چھوکمون مندوغی لومے گلاب کو ایک شعر میں جمع کر کے مرات النظیر کی سنت پیش کی ہے۔ ارشاد یا تسہیم، ارشاد کے لغوی معنی ہے راستے میں نگہبان مقرر کرنا، کسی فقرہ یا بیت میں ایسا لفظ لانا جس سے معلوم ہو جائے کہ اس بیت یا فقرے کے آخر میں یہ لفظ آئے گا، اسے ارشاد یا تسہیم کہتے ہیں۔ شیخ سحر صاحب کے تمام حمد ارشاد یا تسہیم کی اعلیٰ مثال ہے۔ رگونا بون نسرق یعنی من منا شزدے چن اشی یری شزدین، رگولا کھیر نیوق یعنی من منا شزدے چن اشی یری شزدین۔ رگونا بون نسرق یعنی من منا کے بعد خود بخود ہمارے ذہن میں شزدے چن اشی یری شزدین آ جاتا ہے۔ مبالغہ، اس کے لفظی معنی ہیں حد سے بڑھنا۔ علم بدیع کی روح سے کسی موضوع کے وصف کو
اتنا بڑا چڑھا کر یا گھٹا کر بیان کرنا جو تقریباً ناممکن ہو مبالغہ کہلاتا ہے۔ اس کی 3 صورتیں ہیں: نمبر 1 تبلیغ، نمبر 2 اغراق، نمبر 3 غلو۔ کھریر زنکھانا چوخ چارے دنیات عالم پولا میتسو رگسے پھرمیوں جوبت سو نیاسی یولر گابت سو۔ اس شعر میں مبالغہ کا پہلو بالکل عیاں ہے۔ تاکید الضم بما یشبہ المدح، ہجو کی تاکید ایسے لفظوں کے ساتھ کرنا کہ وہ مدح سے مشابہت پیدا کرے۔ شے مہنگا کھائکلا ملب و پھوب یا سیخسون چوس غدنکھا کھولا ملپا پوری شعبو و سیغدون چوس بخچیلا تبیس دکھ سے نا تھنسون اکھا تھن چوس بخچیلا سے تتان سے ششاک شوب سے گون چوس یو ان ملانا شوخشیسی شعبو میں اثر پو شعبی کشی بین تھن ملا گرمو بیسے گر پو۔ صنعت استتباع لغت میں معنی ایک دوسرے کے پیچھے لانے کے ہیں۔ ممدوح کی اس طرح مدح کرنا کہ ایک مدح سے دوسری مدح پیدا ہو۔ قرآن کریم کے بارے میں یہ سند: امت پولا آئین الہی کھرے شخص دکھ تک یو لمک پو بہشی چی کھرے شخص بخشش نہ خرشی چھمتو میگوے ری کھرے شخص یوب یسل سہر کھمچھدی ٹمبی کھرے شخص شخفان لمین جنت ماوا سے سلام زیس نیل چخمنا بیا خالق یکتا سے سلام زیس۔ الغرض شیخ سحر کی شاعری علم کا ایک دریا ہے۔ اس مختصر سے مقالے میں تمام فنی خوبیوں کو بیان کرنا ممکن نہیں۔ میں نے وقت کو ملحوظ خاطر رکھ کر صرف سنت معنوی کے چند اقسام کو بیان کیا ہے۔ مجھے اعتراف ہے کہ صرف چند صنائع کے بیان کرنے سے حق ادا نہیں ہو سکتا۔ حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہو۔